एपिसोड 74। जॉन दरवाजे की तरफ बढ़ा, लेकिन वो जिनके इस्तकबाल के लिए जा रहा था वो खुद अंदर आ गए। नीले रंग की वर्दियों में मलबूस उन दो अफराद ने बुलेट प्रूफ जैकेट और वाइजर्स पहन रखा था। उनके हाथ में खुद का राइफलें थीं। जॉन और राइफल वाले के हाथ में हथियार देखते उन्होंने शिस्त मान ली। अपने हाथ ऊपर करो, हथियार फेंक दो। कौन हो तुम? जानते हो किससे बात कर रहे हो? जॉन ने दरश लहजे में पूछा। हम किसी को नहीं जानते, हम इसे लेने आए हैं। प्लीज, मैं आखिरी बार कह रहा हूं, अपने हथियार फेंक दो। जॉन ने सूरत हाल का तज्जा किया और अपने साथी को राइफल फेंकने का इशारा किया, मगर अपना पिस्तौल फेंकने के बजाय बेल्ट में डस लिया। वर्दी वाले ने उसे ललकारा। मैंने फेंकने को कहा है सर। बको मत, मैं तुम जैसे मामूली लोगों से बात भी करना पसंद नहीं करता हूँ। बोगार्ड जो कर रहा है उसे इसकी जवाबदेही करना पड़ेगी। वर्दियों वाले ने एक दूसरे की तरफ देखा, फिर बादल ने नाखास्ता सर हिला दिया। राइफल वाले ने अपनी राइफल फेंक दी थी और हाथ ऊपर कर लिए थे। एक वर्दी वाले ने उसकी तलाशी लेकर उसके कब्जे से एक पिस्तौल भी बरामद कर लिया। जॉन ग्रे ने कुछ देर पहले मुझसे जिस खतरे का जिक्र किया था, खुद उसके वहम गुमान में भी नहीं था कि वो इतनी जल्दी हकीकत बनकर सामने आ जाएगा। बोगार्ड ने बड़ी फुर्ती दिखाई थी और ये उसके आदमी थे। राइफल वाले के बाद हिफ्ज़ मातक़द्दुम के तौर पर मेरी तलाशी भी ली गई और फिर मुझे बाहर चलने का हुक्म दिया गया। तुम इसे नहीं ले जा सकते। जॉन गुर्राया। मुझे तुम्हारी इजाज़त की ज़रूरत नहीं है सर, वर्दी वाले ने सपाट लहजे में कहा और मुझे बाहर की तरफ धकेला। चलो बदमाश। मुझे 1% भी शुबा नहीं था कि बोगार्ड ने मुझे किस लिए तलब किया है। मैंने उसके साथ जो किया था उसके बाद वो 100 मरतबा मुझे अपने हाथ से ज़िबा करता, तब भी उसकी तस्कीन ना होती। वो मरने से पहले मुझे हर मुमकिन अजियत देने की कोशिश करता। उसके अज़ाइम का तसव्वुर करके मेरे जिस्म में खौफ की सर्द लहर सी दौड़ गई। एक लम्हे को मेरे दिल में आया कि हाथ पैर डालने के बजाय कुछ कर गुजरूं। जब वर्दी वाले ने मुझे धकेला तो मेरा रुख उसके साथी की तरफ था और मैं कोशिश करता तो उससे गन छीन सकता था, मगर ये सरयन खुदकुशी होती। अकब से मुझे बासानी गोली मार दी जा सकती थी। जॉन ग्रे या उसके आदमी से ये उम्मीद मुहाल थी कि वो मेरी जान बचाने के लिए इस वर्दी पोर से उलझने की कोशिश करेंगे। वो लम्हा आकर गुजर गया और मैंने खुद को रोक लिया। मुझे अल्लाह पर पुख्ता भरोसा था कि अगर मेरी जिंदगी है तो बोगार्ड मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। अगर तुम इसे लेकर जा रहे हो तो मैं भी चलूंगा, वरना कर्नल से मेरी बात करो। अचानक जॉन ग्रे सामने आ गया। सॉरी सर, कर्नल से राब्ता मुमकिन नहीं है। इस वक्त उनका ऑपरेशन जारी है। अलबत्ता तुम हमारे साथ चल सकते हो। तुम लोगों का ताल्लुक SFF से है? जॉन ग्रे ने पूछा। यस सर, अब चले, हमारे पास टाइम नहीं है, वर्दी वाले ने खुरदुरे लहजे में कहा। बाहर एक बड़े साइज का जंगी हेलीकॉप्टर था। ये बैक वक्त सिपाही ले जाने और जंगी कार्रवाई के लिए इस्तेमाल किया जाता था। उसके परों तले रॉकेट लॉन्चर और मिसाइल वाले हिस्से मखसूस थे और कॉकपिट के एंड नीचे 2 अदद 6 नाली वाली मशीन गनें लगी थी। पायलट सीट पर एक शख्स मौजूद था और हेली के पंखे गर्दिश कर रहे थे। बाहर 2 अदद नीली वर्दी वाले और भी थे। वो हमारे साथ ही हेली में सवार हुए। गोया वहाँ कुल 5 अफराद थे। पायलट का कैबिन अलग था, कोई सीट नहीं थी, सब फर्श पर बैठ गए। हमारे बैठते हेली फिजा में बुलंद होने लगा। यहाँ पर जॉन से उसका पिस्तौल ले लिया गया था। मैं नहीं जानता था कि उसके जहन में क्या था, मगर वो कुछ सोचकर ही इनके साथ हुआ था। शायद वो बोगार्ड को अपनी कज़्ज़ाब तंजीम पर डरा धमकाकर मेरी जान बचाने की कोशिश करता, लेकिन मुझे उम्मीद नहीं थी कि बोगार्ड मुझे किसी सूरत माफ़ करेगा। एन मुमकिन था वो जॉन ग्रे को अपने गैज़ो गज़ब का निशाना बना देता। उसके अंधे होने में जॉन ग्रे का भी हाथ था, क्योंकि उसी ने बोगार्ड को मेरे पीछे लगाया था। मगर जॉन के जहन में कुछ और था। कैबिन बंद होने के बावजूद इंजनों की गूंज से कान के पर्दे फटे जा रहे थे और पास बैठे लोग भी हलक फाड़ फाड़ कर आपस में बात कर रहे थे। अचानक जॉन ने मुझे कोहनी मारी तो मैंने उसकी तरफ देखा। उसने झुककर मेरे कान में कहा, सांस रोक लो फौरन। जैसे ही उसने कहा, मैंने सांस रोक ली। खुशकिस्मती से उस वक्त मैंने सांस अंदर खींची थी और मेरे फेफड़ों में ऑक्सीजन की खासी मिकदार थी। उसके साथ ही मैं 4-5 मिनट तक आसानी से सांस रोक सकता था। अगले लम्हे मैंने जॉन के बराबर वाले शख्स को सामने की तरफ झुकते देखा। फिर सब चकराने लगे। एक चिल्लाया, ये क्या हो रहा है? कोई गैस है? अपना जुमला मुकम्मल करते ही वो गिर गया। 4 में से 2 गिरे तो कमांडर ने खतरा भांप कर गन जॉन ग्रे की तरफ की। क्या किया तूने हरामी? मगर जॉन मक्कारी से खुद भी लुढ़क गया। मैंने भी खुद को होश में जाहिर करना मुनासिब न समझा। मैंने सर घुटनों से टिकाया। कमांडर ने जॉन की तरफ से जवाब ना पाकर हेलीकॉप्टर का स्लाइडिंग डोर खोलने की कोशिश की। गैस ने उसके आसाब को भी मुतासर किया था, मगर फिर भी उसने सांस रोक ली थी। उसने लरसते हाथों से स्लाइडिंग डोर खोला ही था कि मैंने जॉन को उस पर झपटते देखा। उसने कमांडर को खुल जाने वाले दरवाजे से धक्का दे दिया तो वो चीख मारकर नीचे गिर गया। तीसरा शख्स, जो किसी कदर होश में था, अपनी राइफल उठाने की कोशिश कर रहा था,
مگر گیس نے اس پر زیادہ اثر کیا تھا۔ میں نے بآسانی اس سے رائفل چھین لی اور اپنی طرف کا سلائڈنگ ڈور بھی سرکا دیا تاکہ رہی صحیح گیس بھی نکل جائے۔ اسی لمحے میں نے گولی چلنے کی آواز سنی۔ پلٹ کر دیکھا تو نیم بے ہوش ہمیشہ کی نیند سو چکا تھا۔ اس نے اپنا پستول نکالنے کی کوشش کی تھی اور جان نے اسے شوٹ کر دیا تھا۔ گولی اس کی گردن پر لگی تھی۔ انہیں چیک کرو، جان نے چلا کر کہا۔ انجن کے شور کے ساتھ اب ہیلی کاپٹر کے پنکھے سے پیدا ہونے والی طوفانی ہواؤں کی وجہ سے سننا ناممکن ہو گیا تھا۔ میں نے اندازے سے جان کی بات سمجھی۔ وہ پائلٹ کے کیبن کی کھڑکی کھول رہا تھا۔ میں نے باقی 2 افراد کو چیک کیا اور باری باری ان کا اسلحہ ہیلی سے باہر اچھال دیا۔ نیچے گھنا جنگل تھا، اس لیے امید تھی کہ یہ اسلحہ کسی انسان کے سر پر نہیں گرے گا۔ ان کی تلاشی لے کر میں نے خود کا رائفل کے فاضل میگزین اپنے قبضے میں لے لیے۔ ایک رائفل جان کے پاس تھی، میں نے بھی رائفل لی اور ایک عدد پستول بھی ہتھیا لیا۔ جان گرے کھڑکی کے راستے پائلٹ کو حکم دے رہا تھا اور خود کا رائفل کی زد میں اس کے پاس تعمیل کے سوا اور کوئی چارہ نہیں تھا۔ میں نے محسوس کیا کہ جان گرے نے میرے مسلح ہونے کا نوٹس نہیں لیا تھا، یعنی اسے فی الوقت کوئی اعتراض نہیں تھا، اور ساتھ ہی اتنا اعتماد بھی تھا کہ میں یہ اسلحہ اس کے خلاف استعمال نہیں کروں گا، ورنہ وہ مجھے کیس کے بارے میں نہ بتاتا اور میں بھی بے ہوش ہو جاتا، غالباً اس لیے بھی کہ یہ مہلک گیس تھی اور انسان کی جان بھی لے سکتی تھی۔ میں نے بے ہوش ہونے والے ایک فرد کو جھٹکے لیتے دیکھا۔ سلائڈنگ ڈور بند ہونے سے ہوا کا شور تھم گیا تھا۔ میں نے جان سے کہا، یہ مر رہا ہے تو کیا میں اس کے لیے دعا کروں؟ میں بھن آ گیا۔ تم نے اتنی مہلک گیس استعمال کی تھی، ہم دونوں بھی مر سکتے تھے، لیکن مرے تو نہیں نا؟ جان نے مڑے بغیر کہا۔ اس نے اپنی ساری توجہ پائلٹ کی طرف لگا رکھی تھی، جانے اس نے مہلک گیس کس طرح استعمال کی تھی۔ جھٹکے لینے والے کا جسم بھی ساکت ہو گیا تھا۔ میں نے اس کے وائزر کا شیشہ ہٹایا، اس کے منہ سے پیلے رنگ کا مواد آ رہا تھا۔ تیسرا ابھی صرف بے ہوش تھا، نہ جانے موت اسے بھی کب دبوچ لیتی۔ میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں نے محسوس کیا کہ ہیلی کاپٹر کا رخ بدل رہا ہے۔ پائلٹ اب جان گرے کی ہدایت کے مطابق پرواز کر رہا تھا۔ مسئلہ یہ تھا کہ ہم اس ننھی سی کھڑکی کے کاکپٹ میں نہیں جا سکتے تھے، ورنہ براہ راست پائلٹ پر نظر رکھ سکتے تھے۔ اگر اس نے کسی کو اشارہ دے دیا تو؟ میں نے جان کے کان میں کہا۔ اس نے ہیڈ فون کی طرف اشارہ کیا جو ایک طرف پڑا تھا۔ چند منٹ کے اندر ہیلی کاپٹر سطح زمین سے 300-400 فٹ کی بلندی پر پرواز کرنے لگا۔ اس کا مقصد ریڈار سے بچنا تھا۔ ریڈیو پر کسی براؤن کو پکارا جانے لگا۔ اس سے پوچھا جا رہا تھا کہ وہ جواب کیوں نہیں دے رہا اور اس کا ہیلی کاپٹر ریڈار سے غائب کیوں ہو گیا ہے۔ ظاہر ہے پائلٹ کو جواب دینے کی اجازت نہیں تھی۔ وہ چپ چاپ ہیلی اڑاتا رہا۔ اس کے گمان میں بھی نہیں تھا کہ ہم 4 ہر طرح سے مسلح اور تربیت یافتہ افراد پر اتنی آسانی سے قابو پا لیں گے۔ وہ مروب بھی تھا اور خوفزدہ بھی۔ میں نے جان سے پوچھا، تم نے گیس کس طرح استعمال کی؟ ابھی نہیں، بعد میں بتاؤں گا۔ اچھا یہ تو بتاؤ کہ ہم جا کہاں رہے ہیں؟ ایک ایسی جگہ جہاں بوگارڈ ہمیں نہیں پا سکے گا۔ میں واپس فرش پر بیٹھ گیا۔ جس کے حلق پر گولی لگی تھی اس کے خون سے فرش تر تھا اور مجھے کپڑے بچانے کے لیے خاصی کوشش کرنا پڑ رہی تھی۔ آدھے گھنٹے بعد جان نے مجھے بلایا۔ اب اس پر نظر رکھو، یہ رخ بدلنے کی کوشش نہ کرے۔ اگر اس نے رخ بدلا تو مجھے کیسے پتا چلے گا؟ وہ سرخ پلیٹ والا پینل دیکھ رہا ہوں، اس پر بائیں طرف والا ڈائل اصل میں قطب نما ہے۔ اس وقت ہیلی کا رخ شمال مغرب کی طرف ہے۔ اگر سوئی کے رخ میں تبدیلی ہو تو تم سمجھ جاؤ گے کہ یہ شرارت پر آمادہ ہے۔ اوکے۔ میں نے سر ہلایا اور پائلٹ کی نگرانی کرنے لگا۔ تقریباً 20 منٹ بعد ہیلی ایک ناہموار علاقے پر پرواز کرنے لگا۔ نیچے ٹیلوں کے درمیان چھوٹے چھوٹے کھیت اور افریقہ کے مخصوص دیہات نظر آ رہے تھے۔ شدید سردی کی وجہ سے لوگ دھوپ سیکنے کے لیے ٹولیوں کی صورت میں جمع تھے۔ ہیلی ان کے اوپر سے گزرتا تو وہ اٹھ کر ہاتھ ہلانے لگتے۔ یہ سب مجھے پائلٹ کیبن کے شیشے سے نظر آ رہا تھا۔ ابھی ہماری منزل کتنی دور تھی مجھے اندازہ نہیں تھا۔ میں نے مڑ کر جان گرے سے پوچھنا چاہا، لیکن اس سے پہلے ہی میرے سر سے کوئی ٹھوس شے ٹکرائی اور میں تاریکی میں ڈوبتا چلا گیا۔ جان نے مکاری کا ثبوت دیتے ہوئے مجھے ایسا تاثر دیا جیسے وہ مجھ پر اعتماد کرنے پر مجبور ہے، اور موقع پاتے اس نے وار کر دیا تھا۔ میں اس کی طرف سے مطمئن نہیں تھا، اس کے باوجود پائلٹ پر نظر رکھنے کے چکر میں مارا گیا۔ میرے لیے زیادہ خطرناک دشمن بوگارڈ تھا اور میں کسی صورت اس کے ہتھے نہیں چڑھنا چاہتا تھا۔ میں اس معاملے میں جان سے غفلت کر گیا اور اس نے وار کر دیا۔ نہ جانے میں کتنی دیر تک بے ہوش رہا، لیکن جب آنکھ کھلی تو رات ہو چکی تھی، اور اس کا اندازہ مجھے اس مختصر سے کمرے میں جلنے والے کیروسین لیمپ سے ہوا۔ لکڑی سے بنا یہ کمرہ مختصر لیکن صاف ستھرا تھا۔ میرے سر کی پٹی کر دی گئی تھی۔ بازو میں ہلکی سی چبھن بتا رہی تھی کہ مجھے انجیکشن دیا گیا تھا، غالباً پین کلر، کیونکہ سر میں معمولی سے دکھن کے سوا کوئی تکلیف نہیں تھی۔ وہاں پر معمولی سا فرنیچر تھا اور میں ایک آرام دہ کھاٹ پر پڑا تھا۔ میں نے سر اٹھا کر دیکھا، میرے جسم پر ہلکی سی چادر پڑی تھی۔ اندر کا درجہ حرارت معمول کے مطابق تھا، یعنی یہ کمرہ کسی عمارت کے اندرونی حصے میں تھا۔ برابر میں
मुख्तसर सी तपाई पर सेबों से भरी टोकरी और पानी की बोतल रखी थी। मैंने पहले पानी पिया, फिर सेब खाने लगा। भूख महसूस हो रही थी क्योंकि आखिरी बार मैंने कैनीमैन के खुफिया तहखाने में नाश्ता किया था। कैनीमैन पर मुझे ख्याल आया कि अब वो बोगार्ट के अताब से बचने के लिए छुपता फिर रहा होगा। मैंने दरवाज़ा खोलने की कोशिश की तो हस्ब तवक्को उसे बाहर से बंद पाया। उस कमरे में भी एक ही मुख्तसर सा दरवाज़ा था। छत मुस्तैसा थी, यानी उसके ऊपर कोई फ्लोर भी था, वरना आमतौर से लकड़ी के मकानों पर ढलान छतें बनाई जाती हैं। मैंने सर पर बंधी पत्ती पर हाथ फेरा तो घुमड़ सा निकल आया था। मैंने ज़रे लब कहा, ओके मिस्टर जॉन ग्रे, तुम्हारा ये तोहफा भी उधार रहा। सेबों से भूख का मदावा हो गया था। पानी पीकर मैं फिर लेट गया। नींद की तलब नहीं हो रही थी, यानी मैं अपनी नींद पूरी कर चुका था। मेरा लिबास भी बदल दिया गया था। अब मैं एक ऊनी पजामे और ऊनी ही ढीले से कुर्ते में था। ये लिबास अंदर के माहौल के लिहाज से खासा गर्म था, लेकिन बाहर जाते वक्त मुझे ऊपर से कुछ ना कुछ दरकार होता। मेरा तमाम असलहा ले लिया गया था। अचानक दरवाजे पर हल्की सी आहट हुई और जॉन ग्रे कॉफ़ी की महक उड़ाते 2 मग लेकर अंदर आया। मैंने उसे खफकी से देखा। ये क्या हरकत थी? तुमने तो मेरा सर फाड़ दिया। मैं कौन सा भागा जा रहा था? माफ़ करना प्यारे, मुझे भी यकीन था कि तुम अब दिलो जान से मेरे साथ हो, बस पता नहीं कैसे मेरा हाथ घूम गया। लो, गुस्सा थूक दो और कॉफ़ी पियो। उसके लहजे में मक्कारी थी। शुक्रिया, इसमें भी गलती से कुछ मिला तो नहीं दिया जनाब ने? अगर तुम्हें शक है तो बेशक कब बदल लो, ज़रूरत नहीं है। मुझे यकीन आ गया है कि तुम मुझसे मुखलिस हो और मेरे भले के लिए सब किया है। तंज कर रहे हो? हकीकत बयान कर रहा हूँ। मैंने कॉफ़ी का सिप लिया। इस दौरान जब मैंने महसूस किया कि तुम बुरे आदमी नहीं हो, शायद हालात ने तुम्हें आगो खून के इस खेल में धकेला है, जैसे मैं ना चाहते हुए भी वो सब करता रहा जिसकी तफसील तुम मुझसे बेहतर जानते हो। तुमने बारहा मेरी हिमायत में अपने लोगों को नुकसान पहुंचाया। मैं नहीं जानता कि तुम मुझसे चाहते क्या हो, लेकिन तुम मुझसे जो भी काम लेना चाहते हो, मैं उसके लिए दिलो जान से तैयार हूँ। तुम सच कह रहे हो? हाँ, लेकिन मेरी भी कुछ शराइत है। हाँ हाँ, बोलो। जब मैं तुम्हारा काम कर दूँ तो तुम ना सिर्फ इन सारे चक्करों से मुझे निजात दिलाओगे, बल्कि मेरे खिलाफ जनूबी अफ्रीका, बल्कि किसी भी मुल्क में बनने वाले मुकदमे ख़त्म कराओगे। साथ ही मुझे बरतानिया की शहरियत भी चाहिए। उसने सर हिला दिया। जनूबी अफ्रीका में अपने खिलाफ मुकदमात को ख़त्म समझो। इसे इतना आसान मत लो। कर्नल बोगार्ट तो है ही मेरे खून का प्यासा। यहूदियों को भी उससे पीछे ना समझो। उन सबको तो मुझ पर छोड़ दो, चंद दिन में काम हो जाएगा। उसके बाद तुम एलानिया मेरे साथ जनूबी अफ्रीका से रवाना होगे। ओके, मैं तुम्हारा एतबार करता हूँ, लेकिन तुम्हारी ऑर्गेनाइजेशन मुझे सजाए मौत सुना चुकी है और मुझे उससे बचने के लिए एक बार फिर इलेक्ट्रिक का मुकाबला करना होगा। उससे निजात कैसे मिलेगी? दूसरे तुम्हारी तंजीम मेरा पीछा छोड़ेगी, जबकि मैं उसके बहुत सारे राजों से वाकिफ हूँ। उसकी तुम फिक्र मत करो। एक फ़र्द के तौर पर तुम किसी सूरत हमारे लिए मसला नहीं बन सकते, और अगर तुमने ऐसी कोई कोशिश की भी तो तुम अच्छी तरह जान गए हो कि इस दुनिया का कोई फ़र्द हमारी पहुँच से बाहर नहीं है। और लंदन की शहरियत, ये भी कोई मसला नहीं है। मेरी एक फ़ोन कॉल पर मलिका बरतानिया खुद तुम्हें ख़ास शहरियत से नवाज सकती है। यूसुफ, यकीन करो, मेरा काम करके तुम बेपनाह फ़ायदे में रहोगे। सिर्फ दौलत नहीं, शोहरत और इज़्ज़त भी तुम्हारा मुकद्दर होगी। मगरबी दुनिया तुम्हें सर आँखों पर बिठाएगी। शुक्रिया, मुझे दौलत और शोहरत की ख्वाहिश नहीं है। दौलत मेरे पास भी खासी है। बस मैं इतना चाहता हूँ कि कोई मेरी ज़िंदगी में मदाखलत ना करे और मैं सुकून से अपना वक्त गुजार सकूँ। अगर तुम सुकून पसंद हो तो बहरुल काहिल या बहरे औकेनूस में जदीद सहूलियात से मुज़य्यन कोई भी जजीरा तुम्हारे नाम किया जा सकता है। यकीन करो, वो जन्नत होगा। ऐसा मुमकिन है क्या? मैंने हैरानी व बेताबी जाहिर की। ऐसा हो जाए तो क्या ही बात है। बिल्कुल मुमकिन है। दुनिया भर के समंदर में हज़ारों की तादाद में वीरान जज़ायर हमारे पास है। तुम्हें तुम्हारी पसंद का जजीरा दे दिया जाएगा, जहाँ तुम हमेशा सुकून से रहोगे, गालिबन अपनी कब्र में। मैंने दिल में सोचा, फिर बोला, जॉन ग्रे, मुझे अपने साथ शामिल समझो। उसने हाथ मिलाया। डन डन। मैंने भी इतनी ही मुखलिसाना मक्कारी से कहा। हम दोनों ही एक दूसरे को धोखा दे रहे थे और शायद उस धोखे से वाकिफ भी थे। ये कौन सी जगह है? एक मिशन चर्च की इमारत है। यहाँ पर मकामी कबायलियों के लिए काम होता है। मैंने सर हिला दिया। जिस इदारे से जॉन ग्रे का ताल्लुक हो, वो इंसान की भलाई के लिए कितना काम कर सकता है, ये समझना मेरे लिए मुश्किल नहीं था, मगर मैंने तंज करने या कोई रद्द-ए-अमल जाहिर करने से गुरेज किया। वो हेली कहाँ गया? क्या उसे? नहीं, वो फोर्स का हेलीकॉप्टर था। मैंने पायलट को वापस जाने की इजाज़त दे दी थी। तो क्या वो जाते इस जगह की निशानदेही नहीं करेगा? जॉन मुस्कुरा दिया। अगर उसने निशानदेही की होती तो क्या तुम 7 घंटे गुजरने के बाद भी आज़ाद होते? मैंने जिस जगह हेलीकॉप्टर उतरवाया था
वो इस मकाम से कोई 30 मील के फासले पर है। दूसरे बोगार्ड को अब तक ऊपर से वार्निंग मिल चुकी होगी और तीसरे उसे फोर्स से निकाल दिया जाएगा। अब वो तुम्हारे लिए एक बेकार शख्स है। जाहिर है एक अंधा आदमी वो फराज अंजाम नहीं दे सकता जो बोगार्ड की जॉब का तकाजा थे। जॉन ने सर्द लहजे में कहा, ज्यादा से ज्यादा आज रात तक उसे उसके ओहदे से सुबकदोश कर दिया जाएगा। यानी वो यकीनी तौर पर आंखें खो चुका है। मुझे खुशी है कि मैंने कच्चा काम नहीं किया। वैसे अब तुम लोग उसका करोगे क्या? हमने क्या करना है, उसने खुद फैसला करना है। मुमकिन है वो नटाल चला जाए जहां उसकी वसी और इस जागीर है, जहां उसके खून के प्यासे सियाफाम उसे कुत्ते की मौत मार देंगे। अपने आदमी वफादारी का तुम अच्छा सलाह दे रहे हो। वो हमारा वफादार नहीं था, मुआवजे पर हमारे लिए काम करता था और मुंह मांगा मुआवजा लेता था। लिहाजा नाकारा हो जाने के बाद उसकी हिफाजत हमारा फर्ज नहीं है। जहाँ तक हमारे आदमी होने का ताल्लुक है तो माजूरी या रिटायरमेंट के बाद उन्हें बेहतरीन सहूलियात दी जाती हैं और ताहयात उनकी देखभाल की जाती है। तुम जजीरे पर देख लोगे, वहाँ एक हिस्सा उन लोगों के लिए मखसूस है। देखभाल या कड़ी निगरानी? मैंने दिल में सोचा। मुझे जॉन की किसी बात का यकीन नहीं था। मखसूस मफादात के तहत काम करने वाला यह टोला किसी की भलाई के लिए कुछ करे, बात मेरे हलक से नहीं उतरी थी। शायद तुम्हें यकीन नहीं आ रहा, मगर मैं तुम्हें दिखाऊंगा। ओके, अब ये बताओ कि तुम्हें कैसे पता चला कि मैं और बोगार्ड कैनीमैन के पास हैं? जॉन मुस्कुरा दिया। मुमकिन है मैं किसी और को यह बात कभी ना बताता, मगर तुम्हें ज़रूर बताऊंगा। हमारे पास तुम्हारी आवाज़ महफूज है और हर मुल्क का मोबाइल नेटवर्क हमारी दस्तरस में है। उन नेटवर्क्स की निगरानी करने वाले हर कंप्यूटर में तुम्हारी आवाज़ फीड कर दी गई है। उसने कई बार तुम्हारी कॉल्स की निशानदही की, लेकिन बदकिस्मती से ताखिर के सबब हम वहाँ नहीं पहुँच सके जहाँ से तुम कॉल कर रहे थे। खुशकिस्मती से आखिरी बार तुमने कैनीमैन के मोबाइल पर कॉल की और हमने उसका मोबाइल डिटेक्ट कर लिया। कैनीमैन के पास काम करने वाले कई अफराद हमारे पैरोल पर भी थे। उन पर किया जाने वाला खर्चा वसूल हुआ। मारे जाने वाले सियाफाम ने हमसे रब्ता करके कर्नल बोगार्ड के बारे में बताया। वो तुम्हारी अहमियत से बेखबर था, इसलिए तुम्हारा जिक्र नहीं किया, मगर जब वो बोगार्ड को लेकर हमारे पास आया तो तुम भी थे। तुमने उसके कारनामे का सिला गोली की सूरत में दिया। ये मेरा उसूल है। डबल एजेंट्स मुझे एक आंख नहीं भाते। काम निकलते मैं उन्हें ठिकाने लगा देता हूँ। कैनीमैन का क्या हुआ? क्या हुआ क्या मतलब? वो मज़े से है। सियासी लीडर होने के यही तो फ़ायदे हैं। उसे हाथ लगाने का मतलब है उसके पैरोकार पूरे मुल्क में आग लगा दें। इतना ताकतवर है कैनीमैन? मुझे तो वो इतना मजबूत नज़र नहीं आया। उसके अक्सर आदमी या तो डबल एजेंट निकले या नाकारा थे। ये सिर्फ उसका पर्दा है। कैनीमैन की असल ताकत देही इलाकों में है। सुना है नस्ल परस्तों के खिलाफ उसे हुकूमत की मदद भी हासिल है। जॉन ने किसी कदर तल्ख लहजे में कहा। मैं हंस पड़ा। ये उन बेचारों का हक है। आखिर नस्ल परस्त गोरे भी तो सारी दुनिया से मदद लेते हैं। बहरहाल कैनीमैन जैसे लोगों को ज़्यादा दिन बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। वो हमारी राह की रुकावट है। हुकूमत उसे कुछ नहीं कहेगी, बल्कि इस काम पर वो उसे शाबाशी देगी, मगर ऑर्गेनाइजेशन वाले उससे बोगार्ड का इंतकाम ज़रूर लेंगे। हम कब तक चलेंगे यहाँ से? कुछ दिन लगेंगे। इन सारे मामलात की गर्द बैठ जाए। अभी हमें बोगार्ड का मुतबादल तलाश करना है। रुक जाने वाले मंसूबों पर फिर से काम करना है। ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से मुझ पर दबाव है कि मैं यहाँ रुक कर इन तमाम मामलात को हैंडल करूँ। तो रुक जाओ। तुम अहमकाना बातें मत करो। मैं जल्द अज जल्द इन सारे चक्रों से जान छुड़ाकर यहाँ से जाना चाहता हूँ, और तुम कह रहे हो कि यहाँ रह जाऊँ। उसका अंदाज मुझे सोचने पर मजबूर कर रहा था। शायद वो उस काम के लिए बेताब था जो मुझसे लेना चाहता था। टाइम क्या हो रहा है? सुबह के 4 बज रहे हैं। ये बताओ कि तुमने बोगार्ड को काबू कैसे किया? उसके सवाल पर मेरे दिल में फांसी चुभ गई। मुझे रीटा का ख्याल आया। वो खतरे में थी। यह ऐन मुमकिन था कि अब तक तमाम खतरों से बेनियाज हो चुकी हो। बोगार्ड का ताब उसका रुख करने वाला था। उसे अंधा करने में रीटा का ताउन भी रहा था। ना जाने बोगार्ड उस नाजुक सी औरत के साथ क्या सलूक करने वाला था या कर चुका था। मैंने इसरारी तौर पर जॉन ग्रे को उसके बारे में बताया। प्लीज़ उसे बोगार्ड के इंतकाम से बचाओ। उसका कसूर सिर्फ इतना है कि वो उसके खिलाफ मेरे हुक्म की तामील करती रही थी। जॉन मायनेखेज अंदाज में मुस्कुरा दिया। बहुत बेचैन हो उसके लिए? हाँ, क्योंकि वो एक इंसान है, सिर्फ एक औरत नहीं है। ओके, मैं देखता हूँ, मगर ये बोगार्ड के ज़ाती मामले में मदाखलत होगी। वो बोगार्ड की बीवी है और वो उसके साथ जैसा चाहे सलूक कर सकता है। उसे कत्ल भी कर सकता है। अनलिखा कानून बोगार्ड जैसे ताकतवर लोगों को इसका हक भी देता है। लाना तो ऐसे कानून पर। उसे बचाओ जॉन ग्रे, वरना। ओके, मैं देखता हूँ। बोगार्ड ने तुम्हारे मामले में जितनी फुर्ती दिखाई थी, उसे देखते हुए मैं रीटा के बारे में ज़्यादा पुरुम्मीद नहीं हूँ। वो दरवाजे की तरफ बढ़ गया। जॉन ग्रे, तुम सुन लो,
اگر بوگارٹ نے اسے قتل کر دیا تو میں اسے جہنم رسید کیے بغیر اس ملک سے نہیں جاؤں گا۔ وہ ایک لمحے کے لیے رکا اور دوسرے لمحے کمرے سے باہر نکل گیا۔ میں نے دروازہ لاک ہونے کی آواز سنی اور مسکرا دیا۔ جان گرے مجھ پر اس حد تک اعتماد کرنے کے لیے تیار نہیں تھا کہ کمرہ کھلا چھوڑ دیتا۔ اس جگہ اس نے یقیناً کچھ اور حفاظتی انتظامات کر رکھے ہوں گے، تبھی وہ اتنی آزادی سے میرے پاس آیا تھا۔ جان نے بتایا تھا کہ یہ مشن چرچ کی عمارت ہے۔ در حقیقت مغربی استعمار کے سب سے بڑے اڈے تیسری دنیا میں پھیلے یہی مشنری ادارے ہیں جو بظاہر مقامی لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرتے ہیں، لیکن اصل میں مغربی طاقتوں کی ریشہ دوانیوں اور سازشوں کو پایہ تکمیل تک پہنچانے میں مرکزی کردار ادا کرتے ہیں۔ سر کی تکلیف پین کلر کا اثر ختم ہونے سے بڑھ رہی تھی، اس لیے میں چاہنے کے باوجود سو نہ سکا۔ جب میرے اندازے سے صبح ہو گئی تو میں نے اٹھ کر دروازہ بجایا۔ فوراً ہی کسی نے باہر سے پوچھا، یس سر، مجھے باتھ روم جانا ہے۔ 1 منٹ سر، باہر والے نے معتب لہجے میں کہا۔ میں نے اندازہ لگایا کہ وہ کوئی تعلیم یافتہ سیاہ فام تھا۔ میرا اندازہ درست نکلا جب مجھے دروازہ کھلنے پر سیاہ فام نوجوان کی صورت نظر آئی۔ اس طرف آئیے سر۔ تم کون ہو؟ مسایا ہوں میں سر، باتھ روم اس طرف ہے۔ اس نے گیلری کے کونے کی طرف اشارہ کیا۔ اس گیلری میں چند دروازے اور نظر آ رہے تھے جو بظاہر مقفل تھے۔ باتھ روم چھوٹا لیکن صاف ستھرا ثابت ہوا۔ پانی گرم تھا، اس لیے میں نے منہ ہاتھ دھو کر دانت بھی صاف کر لیے۔ باہر آیا تو مسایا میرا منتظر تھا۔ مسایا، میں باہر جانا چاہتا ہوں۔ اس موسم میں یہ مناسب نہیں ہوگا جناب، ابھی باہر بہت سردی ہے اور آپ کے پاس مناسب لباس بھی نہیں ہے۔ آپ کے لیے گرم کپڑے منگوائے ہیں۔ اتنی سردی تو نہیں ہے باہر؟ اس جگہ ہے سر، آئیے میں آپ کو دکھاؤں۔ وہ مجھے کمرے میں لایا۔ اس نے باہر کی طرف کھلنے والا ایک چھوٹا سا روشن دان کھولا تو باہر سے یخ بستہ ہوا کا جھونکا آیا۔ مجھے یہ دیکھ کر حیرت ہوئی کہ باہر خاصی برف پڑی تھی۔ مجھے یاد تھا کہ ہم جس طرف سفر کر رہے تھے وہاں برف نہیں تھی، شاید ہیلی کسی بلند جگہ آیا تھا۔ افریقہ کے شمال میں تو شاید ہی کہیں برف باری ہوتی ہے، سوائے الجزائر اور مراکش کے چند بلند پہاڑی سلسلوں کے، لیکن جنوبی افریقہ میں جبکہ موسم سرد ہو تو خاصی برف باری ہوتی ہے۔ جو حصے افریقہ سے جتنے نزدیک ہوتے ہیں وہاں اتنی ہی زیادہ برف پڑتی ہے۔ سر، آپ اپنے کمرے میں جائیں، مسائے نے درخواست کی۔ میں روشن دان سے نظر آنے والے منظر کا جائزہ لے رہا تھا۔ سامنے برف سے ڈھکا میدان تھا، اس کے بعد یوکلپٹس کے بلند درخت تھے جن پر برف جمی تھی۔ اس میدان میں نہ تو کوئی انسان تھا اور نہ ہی کوئی اور شے۔ کون سی جگہ یہ؟ ہم اسے سومبو لینڈ کہتے ہیں۔ سومبو ہمارے قدیم دیوتا کا نام ہے۔ کیا تم دیوتاؤں کو مانتے ہو؟ کیوں نہیں؟ یسوع کسی مذہب کے دیوتا کو برا نہیں کہتے، وہ سب کی عزت کرتے ہیں۔ میں دنگ رہ گیا کہ یسوع نے کہا ہے؟ تمہیں کس نے بتایا؟ فادر بیری نے۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر ہم اپنے پرانے دیوتاؤں کی عبادت بھی کرتے رہیں تو اس سے ہمارے اچھے عیسائی ہونے پر کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ میں مسائے کے ساتھ واپس اپنے کمرے کی طرف آیا۔ اس علاقے میں کتنی آبادی ہے؟ کل 1200 افراد ہیں، ان میں سے 800 عیسائی بن چکے ہیں۔ یہ فادر بیری کیا کرتے ہیں؟ ان سے ملنے کے لیے باہر سے لوگ آتے ہیں؟ اکثر آتے ہیں، وہ ہیلی کاپٹر کی مدد سے آتے ہیں اور یہاں کئی دن قیام کرتے ہیں۔ بعض اوقات تو فادر بیری کے پاس ایسے لوگ بھی لاتے ہیں جن پر بدروحوں کا سایہ ہوتا ہے۔ فادر بیری ان کا علاج کرتے ہیں۔ فادر بدروحوں کا علاج کرتے ہیں؟ ان لوگوں کا جن پر بدروحوں کا سایہ ہو، ان لوگوں کو باندھ کر رکھا جاتا ہے اور باہر جانے کی اجازت نہیں ہوتی۔ فادر کا کہنا ہے اگر سائے والا شخص کسی مقامی آبادی میں چلا جائے تو اس پر مسلط بدروح دوسروں کو نقصان پہنچا سکتی ہے۔ میں ان لوگوں کی مکاری پر دنگ رہ گیا۔ فادر بیری نے جدید دنیا اور عیسائی عقائد سے بے خبر ان لوگوں کو کس قدر بیوقوف بنا رکھا تھا۔ وہ نہ صرف انہیں عیسائیت کی غلط تعلیم دے رہا تھا بلکہ اس نے ان لوگوں کے قدیم اوہام سے فائدہ اٹھا کر انہیں بدروحوں سے خوفزدہ کر دیا تھا۔ جن بیچاروں پر بدروحوں کا سایہ بتایا جاتا تھا وہ یقیناً ان کے قیدی ہوتے تھے، جیسے کہ میں بھی قیدی تھا۔ میں نے مسکرا کر مسائے کی طرف دیکھا۔ اور میرے بارے میں کیا بتایا گیا ہے تمہیں؟ وہ ہچکچایا۔ آپ کے بارے میں بتایا کہ آپ بیمار ہیں اور آپ کا باہر جانا مناسب نہیں ہے۔ تم فکر مت کرو، میں خود بھی باہر نہیں جانا چاہتا۔ میں نے اسے تسلی دی۔ دراصل مجھ پر جس بدروح کا سایہ ہے وہ جھیل ٹانگانیکا کی تہہ میں رہنے والی ایک پری ہے۔ اگر میں باہر گیا تو اسے پتہ چل جائے گا کہ میں کہاں ہوں اور وہ مجھے اغوا کر کے جھیل کی تہہ میں لے جائے گی۔ مسائے کی آنکھیں پھیل گئیں اور اس نے لرزنا شروع کر دیا۔ میں نے آپ کو باہر کا منظر دکھا دیا ہے۔ اس سے فرق نہیں پڑے گا، میرا کھلی فضا میں جانا شرط ہے۔ جناب، یہ بدروح آپ پر حاوی ہو کر آپ کو باہر تو نہیں لے جائے گی؟ لے جا سکتی ہے، لیکن اس کا بھی علاج ہے میرے پاس۔ جب وہ مجھ پر حاوی ہونے لگتی ہے تو میں خود کو چاقو سے ہلکا سے چرکا لگا لیتا ہوں۔ جیسے ہی میرے جسم سے خون نکلتا ہے اس کا تسلط ختم ہو جاتا ہے۔ آپ کے پاس چاقو ہے جناب؟
نہیں، لیکن اگر تم مجھے کوئی چھوٹا سا چاقو لا دو تو میں اس سے محفوظ رہ سکوں گا۔ میں بھی لاتا ہوں، مگر سنو، کسی کو اس کی خبر نہ ہو۔ میرا مطلب ہے بات میرے اور تمہارے درمیان رہے۔ اگر کسی تیسرے کو اس کی خبر ہو گئی تو پری پر چاقو والا حربہ بھی بیکار ہو جائے گا اور وہ مجھے زبردستی کھلے آسمان تلے لے جائے گی۔ اس کے بعد جو تباہی آئے گی نا، اس کا تم سوچ بھی نہیں سکتے۔ میں سمجھتا ہوں ان معاملات کو جناب، آپ فکر مت کریں۔ اس معصوم سے نوجوان کے جانے کے بعد مجھے افسوس ہوا تھا۔ میں نے اس کی معصومیت کا ناجائز فائدہ اٹھایا تھا، لیکن پھر یہ سوچ کر خود کو تسلی دی کہ آخر فادر بیری بھی تو یہ کار خیر پہلے سے انجام دے رہا ہے، اور اس ایک نوجوان کو نہیں بلکہ پورے علاقے کو بے وقوف بنا رہا ہے، اور جنگ میں ویسے بھی سب کچھ جائز ہوتا ہے۔ ذرا دیر بعد مسائے نے مجھے ایک چھوٹا سا بند ہو جانے والا چاقو لا کر دیا۔ اس کا پھل بٹن دبانے سے باہر آ جاتا تھا۔ ان حالات میں ننھا سا چاقو میرے لیے کسی مہلک ہتھیار سے کم نہیں تھا۔ میں نے چاقو اپنے اونی پجامے کی جیب میں رکھ لیا۔ جناب، آپ ناشتے میں کیا لینا پسند کریں گے؟ کچن میں کارن فلیکس، انڈے، ڈبل روٹی، پنیر اور شہد موجود ہے۔ سب لے آؤ۔ سب؟ میرا مطلب ہے ہر چیز تھوڑی تھوڑی لے آؤ۔ میرے کھانے میں ٹانگانیکا جھیل کی تہ میں رہنے والی پری کا حصہ بھی ہوتا ہے۔ اگر میں اس کا حصہ نہ کھاؤں تو وہ میرے معدے میں بہت اچھل کود مچاتی ہے۔ بالکل یہی میرے دادا کے ساتھ ہوتا تھا۔ انہیں آدھا بکرا کھائے بغیر سکون نہیں آتا تھا۔ مسائے نے نہایت خلوص سے میری بکواس پر اپنے دادا جان کی تصدیقی مہر ثبت کی۔ میں بھی ناشتہ لاتا ہوں۔ میں بستر پر لیٹ گیا۔ مسائے تھوڑی دیر بعد ناشتے کی ٹرے لایا۔ میں نے ہر شے تھوڑی منگوائی تھی، مگر وہ ٹانگانیکا جھیل کی تہ میں رہنے والی پری کے خیال سے سب زیادہ ہی لے آیا تھا۔ 4 عدد ابلے انڈے، ایک پوری ڈبل روٹی کے توست سکے ہوئے، بڑے سے پیالے میں دودھ میں بھیگے کارن فلیکس، ایک کٹوری میں شہد اور دوسرے میں کوئی پاؤ بھر پنیر اور ایک کنگ سائز گلاس میں دودھ۔ ظاہر ہے میں اتنا سب کچھ نہیں کھا سکتا تھا، مگر مسائے کو مطمئن کرنے کے لیے میں نے اس حد تک کھایا کہ میرا پیٹ پھٹنے لگا، سانس لینا بھی محال ہو رہا تھا۔ مسائے ہمدردی سے میرا جائزہ لے رہا تھا اور مجھے زیادہ کھانے پر اکساتے ہوئے اپنے دادا کی سٹوری سنا رہا تھا، جو حد سے زیادہ بسیار خور تھا۔ وش ڈاکٹر نے اس کے معدے میں بدرو تشخیص کی تھی اور اس کے گھر والوں سے کہا تھا کہ اسے کچھ نہ کچھ کھلاتے رہیں، ورنہ بدرو اس کا معدہ کھا جائے گی یا کلیجہ چبا جائے گی۔ ظاہر ہے مسائے کے دادا کو بسیار خوری کا مرض تھا۔ پھر تمہارے دادا کا کیا ہوا؟ میں نے بادرِ ناخواستہ کنگ سائز گلاس کے دودھ کو معدے میں انڈیلنا شروع کیا۔ وہ مر گیا۔ ایک دن ناشتے میں وہ 12واں انڈا کھا رہا تھا کہ انڈا سالم اس کے حلق میں اتر گیا اور وہ دم گھٹ کر مر گیا۔ میں نے فوراً بقیہ دودھ چھوڑ دیا۔ میں تمہارے دادا کسی موت نہیں مرنا چاہتا، اس لیے سب لے جاؤ اور میرے لیے کافی لے آؤ۔ مسائے نے افسوس سے ٹرے کی طرف دیکھا۔ جناب، آپ نے پنیر اور شہد کو تو ہاتھ بھی نہیں لگایا، دودھ بھی پورا نہیں پیا۔ ٹانگانیکا، تمہیں تمہارے دیوتاؤں کا واسطہ، اب مجھ سے مزید کھانے کے لیے مت کہنا۔ میں نے دل میں سخت پچھتاوے کے ساتھ کہا اور اس احمقانہ بکواس پر خود کو ملامت کی۔ مسائے ٹرے لے گیا اور میں اس مختصر سے کمرے میں چہل قدمی کرنے لگا کہ پیٹ کا بھاری پن ذرا کم ہو۔ کافی پی کر میری حالت بہتر ہوئی۔ مسائے اب مجھے بتا رہا تھا کہ وہ دوپہر میں میرے لیے بھنی ہوئی بطخ بنائے گا۔ میں نے فوری طور پر بطخ کو ناپسند کر دیا۔ اس پر اس نے بکرے کی ران تجویز کی۔ مجھے کچھ نہیں کھانا، میں نے بیزاری سے کہا، اور بدرو کی فکر نہ کرو، اسے بھی اتنا مل گیا ہے کہ اسے بدہضمی ہو گئی ہوگی۔ یہ بتاؤ جان گرے کہاں ہے؟ کون جان گرے جناب؟ وہ جو ذرا پستہ قد اور بھاری جسم کا ہے، بال سرمئی رنگ کے ہیں۔ میں سمجھ گیا، فادر بیری انہیں جانی صاحب کہتے ہیں، میں ابھی انہیں آپ کے بارے میں بتاتا ہوں۔ مسائے کے جانے کے آدھے گھنٹے بعد جان گرے آیا۔ وہ بے حد سنجیدہ لگ رہا تھا۔ اس کے تاثرات دیکھ کر میرا دل کہہ اٹھا کہ اس کے پاس کوئی اچھی خبر نہیں ہے۔ کیا ریٹا؟ وہ بچ گئی ہے، لیکن اس کی حالت اچھی نہیں ہے۔ پولیس نے اسے بوگارٹ کی قید سے چھڑایا ہے۔ اس نے ریٹا پر بے حد تشدد کیا ہے۔ بوگارٹ؟ میں نے دانت پیسے۔ کاش میں نے آنکھوں کے بجائے اس کی جان لے لی ہوتی۔ تم بھول رہے ہو، جان لینا خدا کا کام ہے۔ میں چونکا۔ تم ٹھیک کہہ رہے ہو؟ بوگارٹ کی فکر نہ کرو، اس نے ریٹا کے ساتھ جو کیا ہے اب اس کی ساری عمر جیل میں ہی گزرے گی۔ ریٹا کا ایک ہی بیان کافی ہوگا۔ رفتہ رفتہ میرا غصہ سرد ہونے لگا۔ کیا مجھے باہر جانے کی اجازت نہیں ہے؟ جب تک تمہارے خلاف مقدمات ختم نہیں ہو جاتے، باہر نکلنا اور لوگوں کی نظروں میں آنا مناسب نہیں ہوگا۔ جانے کون سرکاری ایجنٹ ہو۔ تم صحیح کہہ رہے تھے، یہودی تمہارے خلاف مقدمات کے سلسلے میں کچھ زیادہ ہی سرگرم ہے۔ تم تو کہتے کہ تم انہیں سنبھال لو گے۔ ہاں، اس میں شبہ مت کرو، میں اس معاملے کو سنبھال لوں گا۔ دوسرا، میں کھلی فضا میں جانا چاہتا ہوں، اس جگہ تو میں ایکسرسائز بھی نہیں کر سکتا۔ شام تک تمہیں باہر جانے کی اجازت بھی مل جائے گی۔ تمہارے لیے گرم کپڑے منگوائے ہیں، ایکسرسائز کے لیے یہاں پر چھوٹا سا جمنازیم ہے۔
یہ فادر بیری کون ہے؟ جان اس سوال پر چونکا. تمہیں مسائل نے بتایا ہوگا، وہ اس مشن چرچ کا سربراہ ہے. اس عمارت میں زیادہ ہی خاموشی نہیں ہے؟ کیا چرچ میں لوگ نہیں آتے؟ یہ چرچ کی عمارت نہیں ہے، اس سے ملک ایک عمارت ہے جو رہائش کے لیے مخصوص ہے. اب تم آرام کرو، میں شام کو تمہیں لینے آؤں گا. جان گرے کے جانے کے بعد میں سونے کے لیے لیٹ گیا. زیادہ کھا لینے کی وجہ سے مجھ پر سستی طاری ہو رہی تھی.